बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, शिमर कौन था ये तो तकरीबन हर कोई जानता है और अक्सर लोग इस नाम से वाकिफ हैं और ये भी जानते हैं कि शिमर ने ही इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हा का सर तन से जुदा किया था। लेकिन दोस्तों, बहुत कम लोग ये जानते हैं कि शिमर का इबरतनाक अंजाम क्या हुआ और इस बदबख्त को वासले जहन्नुम करने वाला कौन था। आज की वीडियो में हम आपको वाक़या करबला में शिमर के किरदार के बारे में बताने के साथ ये भी बताएंगे कि उसका इबरतनाक अंजाम कैसे हुआ। वीडियो निहायत अहम है, लिहाजा वीडियो को बगैर स्किप किए आखिर तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, वाक़े का आगाज करने से पहले आपसे दरख्वास्त है, अगर आप हमारे चैनल ज़मा वॉइस की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस करें ताकि आपको मुस्तकबिल में हमारी अपलोड होने वाली मजीद वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, आपको बताते चलें कि शिमर बिन जिलजोशन की कुनियत अबू साबिगा थी। कबीला हवाज़न का फर्द और सरदार था और वाक़या करबला में लश्कर यजीद में 4000 सिपाहियों का सरदार था। उसका ताल्लुक आमर बिन सनआना की औलाद से था जो ज़बा बिन क़लाब के ख़ानदान से एक फ़र्द था। उसी वजह से मज़कूरा अजदाद की तरफ निस्बत देते हुए उसे आमरी, ज़वाबी और क़लाबी जैसे नामों से भी पुकारा जाता था। आपको बताते चलें कि शिमर की तारीख़ पैदाइश के सिलसिले में सही इत्तला हासिल नहीं हो सकी। अलबत्ता शिमर के बाप का नाम शर्जील बिन और बिन उमरू के नाम से मशहूर था। उसका लक़ब ज़ुलजोशन पढ़ने की वजह यह बयान की जाती है कि अरब में यही सबसे पहला शख्स था जिसने ज़िरा अपने तन पर पहना और ये ज़िरा उसे बादशाह ईरान ने दी थी। या दूसरे कौल के मुताबिक ये इसलिए ज़ुलजोशन कहा जाता था कि उसका सीना कुछ उभरा हुआ था, और एक कौल ये भी है कि उसका नाम जोशन बिन रबिया था। ज़ुलजोशन ने पैगम्बर इस्लाम की ख्वाहिश के मुताबिक इस्लाम लाने को अहमियत नहीं दी थी, लेकिन फ़तह मक्का के बाद जब मुसलमान मुशरिकीन पर कामयाब हो गए तो इस्लाम लाया। कहते हैं कि शिमर बिन ज़ुलजोशन इब्तिदा में तो अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का तरफदार था। उसने जंग सफ़ीन में आपकी मदद की थी और अदहम बिन मुहरिज़ बाहली शामी सिपाही के साथ लड़ाई में उसका चेहरा शिद्दत से मजरूह हुआ, लेकिन बाद में हज़रत अली की तरफ से मुंह फेर लिया और अली और आपके ख़ानदान का कीना अपने दिल में परवान चढ़ाकर दुश्मन बन गया। शिमर ने हजर बिन अदी जो पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी और अमीरुल मोमिनीन के खास अंसार थे, उनकी गिरफ्तारी के वक्त जो सन 51 हिजरी में अमल में आई, तो यही शिमर उन लोगों में से था जिसने ज़ियाद बिन अबी या समिया के पास झूठी गवाही दी थी कि हिजर मुर्तद हो गए हैं और शहर को आशूब की तरफ ले जा रहे हैं। दोस्तों, जब मुस्लिम बिन अकील ने सन 60 हिजरी में कूफा में क़याम किया तो यही इन लोगों में से एक अहम फर्द था जिसे हाकिम कूफा उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद की तरफ से मामूर किया गया कि लोगों को जनाब मुस्लिम की अतराफ से दूर करे। उसी ने जनाब मुस्लिम की बातों को फितनागरी का नाम दिया और कूफियों को शाम के सिपाहियों से डराया। जब इमाम हुसैन करबला पहुंचे तो साद के बेटे उमर, जो कूफा के लश्कर का कमांडर था, जो जंगो खून से बचने का इरादा रखता था और मुसालमत आमेज हल की राह पर चल ही रहे थे कि शिमर को ऐसा लगा कि इब्ने ज़ियाद भी इब्ने साद के इरादे के मुवाफिक है, लिहाजा उसने अमाम के साथ जंग करने के लिए उभारा। दोस्तों, कहते हैं कि जिस वक्त कूफा के लश्कर के कमांडर उमर बिन साद ने हाकिम कूफा को एक खत लिखा कि हुसैन बिन अली आमादा हो गए हैं, या तो वापस चले जाएं या उनकी बैत कर लें, तो हाकिम कूफा उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद ने मशवरा दिया कि इसे कबूल कर लेना चाहिए। लेकिन जिस वक्त शिमर इस खत के मजमून से मुत्तला हुआ तो फौरन उसे मना कर दिया और मजीद कहा, अगर हुसैन बिन अली तुम्हारी इताअत नहीं करते और पलट जाते हैं तो बाद में और मजीद ताकतवर हो जाएंगे, बस बेहतर है कि इन्हें छोड़ा ना जाए कि वो पलट कर वापस चले जाएं और मौके की तलाश में रहें। यूं उबैदुल्लाह ने शिमर के मशवरे को कबूल कर लिया और उसे 4000 सिपाहियों का सरदार बनाकर नेज एक खत उसी के हमरा करबला में कूफा की फौज के कमांडर उमर बिन साद की तरफ रवाना किया ताकि इमाम हुसैन से मुतालबा करे कि या तो बैत करके सरे तस्लीम खम कर दें या फिर जंग के लिए तैयार हो जाएं। और इसी खत में आखिरी सतर पर बतौर ज़मीमा उसी शिमर की बात को लिखा गया कि ए उमर बिन साद, अगर ये काम तुम अंजाम नहीं दे सकते तो हमारे लश्कर से किनारा कशी इख्तियार करो और लश्कर की कुमान शिमर बिन ज़ुलजोशन के सुपुर्द कर दो। कहते हैं कि आशूरा की सुबह के दिन शिमर इब्ने साद के लश्कर में बाएं बाजू की फौज की सरदारी का ओहदा अपने जिम्मे लिए हुए था। जब अब्दुल्ला बिन उमैर क़लबी शहादत को पहुंचे तो उसी शिमर ने अपने गुलाम को हुक्म दिया कि वो एक नेज़े से ज़ौजा अब्दुल्ला को कत्ल कर दे जो उनके सरहाने तशरीफ फरमा थीं।
نتیجے میں پہلی خاتون میدان کربلا میں درجہ شہادت کو پہنچی۔ روایت کی جاتی ہے کہ عاشورہ کے دن شہادت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ سے قبل شمر نے ارادہ کیا کہ جس خیام کے اندر امام کا ساز و سامان اور آن حضرت کے اہل حرم تھے اس خیمے پر حملہ آور ہو کر انہیں تاراج کر دے، لیکن امام نے اسے اس کام سے سختی سے روکا اور شمر واپس پلٹ گیا۔ البتہ دوستو، یہ شمر ہی تھا جس نے تیر اندازوں کو حکم دیا کہ وہ لوگ امام حسین کے بدن مبارک کو نشانہ بنائیں۔ پھر اسی کے حکم کے مطابق تمام سپاہیوں نے امام حسین کی طرف حملہ کیا اور ان لوگوں میں سے سنان بن انس اور زرعہ بن شریک نے امام حسین پر آخری ضربات وارد کیں۔ بعض روایات میں نقل ہوا ہے کہ شمر امام حسین کے سینہ مبارک پر بیٹھا تھا اور آن حضرت کا سر مبارک گردن سے جدا کیا تھا۔ ایک روایت یوں بیان ہوتی ہے کہ محرم کی 10ویں تاریخ کے دن کی آخری گھڑیاں جس میں حسین بن علی کے سر اقدس اور جس میں مبارک پر بہت زیادہ زخم لگے ہوئے تھے، شمر اپنے قند و برہنہ خنجر کے ساتھ امام حسین کے سینہ مبارک پر بیٹھا اور آن حضرت کے سر اطہر کو تن نازنی سے جدا کیا تھا۔ کہتے ہیں کہ شمر کی رہبری میں ایک قافلہ کربلا کے 20 شہداء لے کر کوفہ کی طرف گیا اور ابن طاؤس کے مطابق شمر 12 سر مبارک شہدائے کربلا کے لے کر ابن زیاد کے پاس گیا۔ کہا جاتا ہے کہ شمر عمر بن سعد کے آگے آگے شہدائے کربلا کے سروں کو لے جاتا تھا۔ دوستو، یہ تھا شمر کا کردار جو اس نے واقعہ کربلا میں ادا کیا۔ اب آتے ہیں کربلا کے بعد کے واقعات و حالات اور ان کے انجام کی جانب۔ روایات میں آتا ہے کہ سن 67 ہجری میں مختار ثقفی کے قیام کے وقت شمر نے ان کے خلاف جنگ میں شرکت کی، لیکن مختار نے اسے اور دیگر اموی امراء کو جبانۃ السبی کی جنگ میں شکست دی اور شمر کو کوفہ میں حامیان بنی امیہ کے علاقے کی طرف بھاگنے پر مجبور ہونا پڑا۔ مختار نے پھر سے ایک گروہ کو اپنے غلام زربی کے ساتھ ان کے پیچھے بھیجا تو شمر نے مختار کے غلام کو قتل کر دیا اور ساتیدما نامی قریہ کی طرف بھاگا اور پھر وہاں سے شوش اور سمیرہ نامی گاؤں کے درمیان کلتانیہ نامی قریہ کی طرف بھاگا اور ایک خط مصعب بن زبیر کے لیے بھیجا جو مختار کے ساتھ جنگ کے لیے آمادہ تھا، لیکن مختار کے بعض سپاہیوں نے شمر کا محاصرہ کیا اور ایسے حالات میں اس کے ساتھ ہی فرار ہو گئے۔ اس حوالے سے مسلم زبابی جو شمر کے ہی قبیلے سے تعلق رکھتا تھا وہ کہتا ہے، ہم فرار کر گئے تھے اور خود اپنے آپ کو بصرہ و کوفہ کے راستے میں ایک مقام ساتیدما نامی قریہ تک پہنچا اور اسی کے قریب کلتانیہ نامی ایک چھوٹی سی بستی جو فرات کے ساحل کی طرف میں تھی، ہم اسی کے پاس ایک ٹیلے کے کنارے چھپ گئے کہ ایک دیہاتی نے ہماری مخفی جگہ کی مخبری کر دی۔ رات کی تاریخی تھی کہ مختار کے لوگوں نے ہمارا محاصرہ کر لیا۔ شمر کو میں نے دیکھا کہ ایک بہترین لباس پہنا تھا، ہمیں تو اپنے گھوڑوں پر سوار ہونے کی بھی فرصت نہیں ملی، آپس میں سخت مزاحمت کا سامنا کرنا پڑا۔ چند ساتھ کے بعد اللہ اکبر کا نعرہ ہم نے سنا اور کسی نے چلا کر کہا، خداوند عالم نے خبیث کو مارا۔ کہتے ہیں کہ اسی مقام پر شمر بن ذوالجوشن کو واصل جہنم کیا گیا اور اس کا سر نجس مختار کے پاس بھیج دیا اور اس کے منحوس بدن کو کتوں کے سامنے ڈال دیا گیا اور مختار نے شمر کے سر کو محمد بن حنفیہ کی خدمت میں روانہ کر دیا، جبکہ بعض روایات کے مطابق شمر کو گرفتار کیا گیا اور مختار کے پاس لائے۔ مختار نے حکم دیا کہ اس کی گردن اڑا دیں اور اس کے جسد کو ایک کھولتے ہوئے تیل کی دیگ میں ڈالیں اور مختار کے سپاہیوں میں سے ایک نے اپنے پیر سے شمر کے سر کو کچلا تھا۔ عبد الرحمن بن عبد کہتا ہے، میں نے ہی شمر کو ہلاک کیا تھا۔ مختار کی نگاہ جیسے ہی شمر کے سر بریدہ پر پڑی، سجدہ شکر بجا لائے اور حکم دیا کہ سر کو نیزے پر بلند کیا جائے اور شہر کی جامع مسجد کے سامنے لوگوں کے درس عبرت کے لیے لٹکا دیا جائے۔ ایک اور قول بھی اس سے ملتا جلتا تاریخ میں یوں درج ہے، ابو عمرہ نے شمر کو گرفتار کیا اور مختار کے پاس لائے۔ مختار ثقفی نے اس کے سر کو بدن سے جدا کیا اور اس کے بدن کو کھولتے ہوئے روغن کی ایک دیگ میں ڈالا۔ مختار کے ساتھیوں نے اس کے سر کو پیروں سے کچلا اور پھر اس کا سر محمد بن حنیفہ کے پاس بھیجا تاکہ ان کی تسکین کا سبب بن جائے۔ دوستو، اسی حوالے سے شیخ توسی نے بھی اپنی کتاب امالی میں شمر کی سزائے موت کے سلسلے میں تحریر کیا ہے۔ ابو عمرہ ایک گروہ کے ساتھ شمر کے تعاقب میں گیا اور ایک مسلحانہ جھڑپ میں اسے زخمی کیا، پھر قیدی بنا لیا۔ مختار کے پاس اسے لایا گیا۔ مختار نے حکم دیا کہ اس کی گردن اڑا دی جائے اور اس کے جسد کو ایک تیل کے کھولتے ہوئے دیگ میں ڈال دیا گیا اور مختار کے ساتھیوں میں سے ایک نے شمر کے سر کو اپنے پاؤں تلے کچل بھی ڈالا۔ دوستو، یوں یہ ظالم اور بدبخت اپنے انجام کو پہنچا۔ ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو سب سے پہلے اس کو لائک کریں، اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں لازمی کریں۔ آخر میں آپ سے ایک بار پھر درخواست ہے
کہ آپ ہمارے چینل زما وائس کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے گھنٹی کے بٹن کو بھی کلک کریں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن پر وقت ملتا رہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، آمین۔